बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, फैज़ हमीद और जनरल बाजवा का प्रोजेक्ट है एहसन इकबाल और इमरान रियाज का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर बड़ा इल्ज़ाम। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन इकराम, मामला ये है कि चंद हफ्ते पहले हामिद मीर के प्रोग्राम में बात करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा था कि महमूद गजनवी एक लुटेरा है और वो यहाँ पर लूट मार करने के लिए आया था। इसके बाद सोशल मीडिया पर एक बड़ा बैकलैश आया और ख्वाजा आसिफ पर तनकीद की गई कि आपने ये मुतनाज़ा बयान क्यों दिया है। इसी हवाले से तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद रिजवी ने भी अपने बयान में कहा कि जिनका लीडर खुद 50 रुपए के स्टैम्प पेपर के ऊपर बाहर भाग कर गया हो तो उनके मुंह से ये बातें अच्छी नहीं लगती। यानी कि तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद रिजवी ने ख्वाजा आसिफ को आईना दिखाया कि आप किस मुंह से मुसलमानों के हीरो पर तनकीद कर रहे हैं, आपका अपना लीडर मुल्क से भाग गया था। तो इसी हवाले से चंद दिन पहले हाफिज साद रिजवी ने भी खिताब किया है और इस खिताब के दौरान हाफिज साद रिजवी ने भी ख्वाजा आसिफ और एहसन इकबाल पर इसी हवाले से तनकीद की है और हाफिज साद रिजवी ने बड़ी सख्त ज़बान का भी इस्तेमाल किया है। तो नाज़रीन इकराम, इसी वीडियो को एहसन इकबाल साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर किया और कहा कि बड़े अफसोस की बात है कि ये लोग खुद को दीन का ठेकेदार कहते हैं और उनकी ज़बान देखें। और इसके बाद एहसन इकबाल ने यह भी कहा कि ये फैज़ हमीद और जनरल बाजवा का प्रोजेक्ट था ताकि नून लीग के वोट को काटा जाए। तो नाज़रीन इकराम, जब तहरीक लब्बैक के हवाले से बात हो रही हो तो ये कैसे हो सकता है कि इमरान रियाज खान साहब इसमें अपना हिस्सा न डालें। तो नाज़रीन इकराम, इसी ट्वीट के ऊपर इमरान रियाज ने लिखा कि एहसन इकबाल साहब पूरा सच लिखें, इसमें नवाज शरीफ और कैप्टन सफदर का भी हिस्सा है। यानी कि नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज ने यह इल्ज़ाम लगाया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बनाने में सिर्फ फैज़ हमीद या जनरल बाजवा शामिल नहीं है, बल्कि इसमें नवाज शरीफ और कैप्टन सफदर का भी हिस्सा है। तो पहले नाज़रीन इकराम, हम एहसन इकबाल को जवाब देते हैं और इसके बाद इमरान रियाज को भी उन्हीं की ज़बान में जवाब दिया जाएगा। तो एहसन इकबाल साहब, पहली बात तो यह है कि आप ख्वाजा आसिफ से ये बात पूछें कि आखिर उन्होंने महमूद गजनवी के हवाले से मुतनाज़ा बात क्यों की। जब आपको मालूम है कि महमूद गजनवी करोड़ों मुसलमानों के हीरो हैं, तो फिर आपके वज़रा ऐसी बातें क्यों करते हैं जिसकी वजह से लोगों को गुस्सा आए और वो सख्त ज़बान इस्तेमाल करें। और दूसरी बात यह है कि एहसन इकबाल साहब, उस वक्त आपको अफसोस नहीं हुआ था जब आपकी हुकूमत में ख़त्म नबूवत के अहदनामे में तब्दीली की गई थी। और एहसन इकबाल साहब, जब आपकी हुकूमत में मॉडल टाउन में पुलिस ने 14 लोगों को शहीद किया था तो उस वक्त आपको अफसोस नहीं हुआ था। एहसन इकबाल साहब, जब से आप लोग हुकूमत में आए हैं या जब से आप लोग सियासत में आए हैं तो उसके बाद पाकिस्तान का हर इदारा खिसारे में जा रहा है। तो एहसन इकबाल साहब, आपको इन बातों पर अफसोस होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि आप किस मुंह से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगा सकते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान किसी का प्रोजेक्ट है। पूरी दुनिया जानती है कि कौन जनरल ज़िया की गोद में बैठकर सियासत में आया था और कौन बैसाखियों के सहारे हुकूमत में आता रहा है और दूसरी की हुकूमतें गिराता रहा है। एहसन इकबाल साहब, आप मुझे बताएं कि आप जो नून लीग की हुकूमत बनी है तो क्या आपको अवाम ने वोट दिए थे या आप लोग बैसाखियों के सहारे और आपको खैरात में हुकूमत दी गई है। तो लिहाजा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाने की बजाय अपने माजी और हाल में देखें तो आपको मालूम हो जाएगा कि नून लीग ही सबसे बड़ा इदारे का प्रोजेक्ट है और आज तक उन्हीं बैसाखियों के सहारे नून लीग हुकूमत में आती रही है और इस वक्त भी नून लीग उन्हीं बैसाखियों के सहारे हुकूमत में आई है। जहाँ तक बात है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की, तो चूँकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कंप्रोमाइज़ नहीं करती
تو یہی وجہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے۔ اور احسن اقبال صاحب، آخری بات یہ ہے کہ آپ کو اس وقت افسوس نہیں ہوتا کہ جب پاکستان پوری دنیا سے قرضہ مانگ رہا ہوتا ہے اور آپ جیسے حکمرانوں کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے اور لوگ ہمیں بیکاری کہتے ہیں؟ تو لہٰذا آپ کو ان باتوں پر افسوس کرنا چاہیے جن کی وجہ سے آج پاکستان یہاں پر پہنچا ہوا ہے اور پاکستان کا ہر ادارہ خسارے میں ہے اور پاکستان مقروض ہو چکا ہے، لیکن آپ جیسے حکمرانوں کی عیاشیاں ختم نہیں ہو رہی۔ تو لہٰذا تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگانے کے بجائے اپنے گریبان میں جھانکیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اصل پروجیکٹ کون ہے۔ اب بات کرتے ہیں عمران ایاز خان صاحب کی۔ تو عمران ایاز خان صاحب، آپ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگا رہے ہیں؟ آپ خود یہ کہتے رہے ہیں کہ ادارے آپ کو فائلیں دکھاتے تھے اور اس کے بعد آپ سیاسی لوگوں پر تنقید کرتے تھے۔ تو جو شخص خود اداروں سے فائلیں دے کر لوگوں پر تنقید کرتا رہا ہو، وہ کس منہ سے کسی پر الزام لگا سکتا ہے کہ وہ کسی کا پروجیکٹ ہے؟ اور عمران ایاز خان صاحب، میرا آپ کو چیلنج ہے کہ آپ ثابت کر دیں کہ تحریک لبیک پاکستان کو کسی نے بنایا ہے۔ آپ کو تو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ تحریک لبیک پاکستان بنی ہی نون لیگ کے دور میں تھی اور تحریک لبیک پاکستان نے پہلا الیکشن لڑا بھی نون لیگ کے خلاف تھا۔ تو اگر اس میں نواز شریف یا کیپٹن صفدر کا حصہ ہوتا تو کس طرح تحریک لبیک پاکستان نون لیگ کے خلاف پہلا الیکشن لڑتی؟ تو لہٰذا کم از کم پی ٹی آئی والوں کو خوش کرنے سے پہلے اپنی تحقیق کر لیا کریں، کیونکہ اکثر آپ کی باتیں غلط ثابت ہوتی ہیں۔ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ آپ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب کے حوالے سے ایک پوسٹ شیئر کی اور بعد میں یہ ثابت ہو گیا کہ مفتی صاحب نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، یعنی کہ آپ نے بغیر تحقیق کے ایک جھوٹی پوسٹ کو مفتی منیب کے حوالے سے شیئر کر دیا، جس کے بعد پی ٹی آئی والوں نے مفتی صاحب کو تنقید کا نشانہ بنایا اور پھر آپ نے چند گھنٹوں بعد اس فیک پوسٹ کو ڈیلیٹ کر دیا۔ تو ناظرین کرام، جس بندے کی صحافت کا یہ حال ہے کہ اس کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ وہ جو پوسٹ شیئر کر رہا ہے اس میں حقیقت ہے یا نہیں، تو وہ کس طرح تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگا سکتا ہے؟ عمران ایاز خان صاحب، آپ خود اپنی ویڈیوز میں یہ بتا چکے ہیں کہ جنرل باجوہ صحافیوں کو کہا کرتے تھے کہ آپ لوگ تحریک لبیک کے خلاف بات کریں۔ تو اگر تحریک لبیک پاکستان جنرل باجوہ کا پروجیکٹ ہوتی تو جنرل باجوہ کیوں تحریک لبیک کے حوالے سے ایسی بات کرتا؟ اور عمران ایاز خان صاحب، اگر آپ خود کو صحافی کہتے ہیں تو اس بات کا جواب دیں کہ جو 2018 میں پی ٹی آئی کی حکومت آئی تھی تو کیا وہ صرف عوام کے ووٹوں سے آئی تھی یا ان کو بیساکھیوں نے سہارا دیا تھا اور بیساکھیوں نے ہی عمران خان صاحب کو اتحادی مہیا کیے تھے؟ عمران ایاز خان صاحب، یہاں تک کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کا صدر ہے پرویز الہی، وہ خود ایک انٹرویو میں کہہ چکا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ 3 سال تک عمران خان کی ناپیاں تبدیل کرتی رہی ہے۔ تو آپ کس منہ سے تحریک لبیک پاکستان پر الزام لگاتے ہیں؟ پوری دنیا جانتی ہے کہ عمران خان کو 2011 کے بعد کس طرح تیار کیا گیا اور کس طرح پی ٹی آئی میں لوگوں کو شامل کیا گیا، جس کے بعد 2018 میں پی ٹی آئی اور عمران خان کی حکومت قائم ہوئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ جیسے ہی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی حکومت سے علیحدہ ہوئی تو عمران خان کی حکومت 2 مہینے بھی نہیں چل سکی تھی، کیونکہ جنہوں نے حکومت بنا کر دی تھی تو جیسے ہی وہ ناراض ہوئے تو اس کے بعد عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی۔ تو عمران ایاز خان صاحب، اگر آپ کو صحافت کرنے کا شوق ہے تو سب سے پہلے یہ بتائیں کہ کیا 2018 کے انتخابات میں عمران خان کی حکومت نہیں بنوائی گئی تھی؟ اگر تحریک لبیک پاکستان کسی کا پروجیکٹ ہوتا تو کیا 2018 اور 2024 کے انتخابات میں تحریک لبیک پاکستان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا جاتا؟ اور کیا جس طرح عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا تو کیا اس طرح تحریک لبیک پاکستان پر ظلم ہوتا؟ عمران ایاز خان صاحب، فائز عیسیٰ نے پورا زور لگایا تھا کہ فیض آباد دھرنے کے حوالے سے تحریک لبیک کے خلاف کوئی بات ثابت کی جائے، مگر پورا زور لگانے کے بعد بھی فائز عیسیٰ ایک چیز بھی تحریک لبیک کے خلاف ثابت نہیں کر سکے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بالآخر یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ 2017 میں جو تحریک لبیک پاکستان نے دھرنا دیا تھا اس کے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا۔
اور عمران اعظم خان صاحب آج تو آپ بڑی انسانی حقوق کی باتیں کرتے ہیں، تو جس وقت عمران خان کی حکومت میں تحریک لبیک کے کارکن شہید اور زخمی ہو رہے تھے تو اس وقت آپ کی صحافت کہاں تھی اور آپ کو تحریک لبیک پاکستان پر ہونے والا ظلم کیوں نظر نہیں آ رہا تھا؟ تو لہٰذا عمران اعظم خان صاحب آپ کو چیلنج ہے کہ آپ یہ بات ثابت کر دیں کہ تحریک لبیک پاکستان کو کسی نے بنایا تھا یا تحریک لبیک پاکستان کسی کا پروجیکٹ ہے۔ جھوٹے الزام تو کوئی بھی لگا سکتا ہے اور آپ کا ٹویٹر اکاؤنٹ اس حوالے سے مشہور ہے کہ آپ اکثر اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے فیک نیوز شیئر کرتے رہتے ہیں، جس طرح آپ نے چند دن پہلے مفتی منیب کے حوالے سے ایک فیک پوسٹ کو شیئر کیا تھا اور اس کے بعد آپ کو یہ بھی توفیق نہیں ہوئی کہ آپ مفتی صاحب سے معافی مانگ سکیں کہ آپ کی وجہ سے ان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا۔ تو عمران اعظم خان صاحب یہ ہے آپ کی صحافت کا لیول۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔